بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے سزوکی آلٹو VXR 2007 ماڈل کے بارے میں۔ بہت زبردست کنڈیشن میں دوستو یہ گاڑی موجود ہے، بالکل جینون گاڑی ہے، اندر باہر سے کوئی شاور نہیں ہوئی گاڑی، انجن بھی بہت زبردست کنڈیشن میں موجود ہے۔ اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو بات شروع کرتے ہیں سزوکی آلٹو VXR کے بارے میں، جو کہ 2007 کا ماڈل ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو سفید کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، بالکل سکریچ لیس باڈی ہے، کسی قسم کا کوئی ڈینٹنگ وغیرہ اس باڈی پہ نہیں ہے، اندر باہر سے گاڑی جینون کنڈیشن میں موجود ہے، ٹائرز اور رم 9x10 کنڈیشن میں موجود ہیں، الائے رم اس میں انسٹالڈ ہیں، اور زبردست کنڈیشن ہے اس گاڑی کی۔ آپ سیٹوں کی پوشش وغیرہ بھی اندر سے دیکھ سکتے ہیں، لیدر کی پوشش ہوئی ہے گاڑی کی، انجن بہت پیاری کنڈیشن میں اور صاف ستھری حالت میں موجود ہے، بیٹری نئی انسٹال کروائی گئی ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کام کروانے والا نہیں ہے گاڑی کا۔ اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو اس کی قیمت جو ڈیمانڈ کی گئی ہے دوستو وہ 5,25,000 روپے ہے، 2007 کا یہ ماڈل ہے، اور تقریباً 1,40,000 اپنی مائلیج یہ کور کر چکی ہے۔ سی این جی پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے، اور پٹرول پہ بھی آپ یہ گاڑی یوز کر سکتے ہیں، دونوں فیسیلیٹیز اس میں اویلیبل ہیں۔ اے سی جو ہے اس میں بالکل زبردست کنڈیشن میں کام کر رہا ہے، چیلڈ اے سی ہے، اور گرمیوں کے لیے بہت زبردست آپ کے لیے ثابت ہو سکتی ہے یہ گاڑی۔ دوستو اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹڈ ہیں اور خریدنا چاہتے ہیں تو یہ کراچی کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے، اور رحیم یار خان پنجاب میں یہ ابھی اویلیبل ہے۔ اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہیں تو اس کے مالک کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک میں موجود ہے، اس لنک پہ کلک کریں اور مالک سے رابطہ کر لیں، ان سے جو بھی معاہدہ کرنا ہو آپ کر سکتے ہیں۔ 5,25,000 ان کی ڈیمانڈ ہے، آپ کو جو بھی اس کی قیمت سمجھ آ رہی ہے وہ قیمت آپ مالک کو بتا سکتے ہیں۔ اگر ان کے ذہن میں یہ قیمت آئے گی تو آپ سے امید کرتا ہوں کہ اچھا معاہدہ ان کا ہو پائے گا۔ دوستو جب بھی آپ ان سے رابطہ کریں تو دو تین چیزیں ضرور ویریفائی کیا کریں، ایک تو ڈاکومنٹس کے حوالے سے ضرور ویریفائی کیا کریں کہ اوریجنل ہیں یا نہیں، ٹوکن اپ ٹو ڈیٹ ہے یا نہیں، اور دوسرا کہ گاڑی کس کے نام پہ ہے، جو بندہ سیل کر رہا ہے کیا اسی کے نام پہ ہے یا کسی اور کے نام پہ ہے، تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ پولیس کی ویریفیکیشن بھی لیا کریں 1/5 کی، تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ اٹھانا پڑے۔ کوشش کیا کریں کہ کاغذات وغیرہ اچھی طرح چیک کیا کریں، اور کسی دوست کو جو گاڑیوں کو جانتا ہو اس کو ساتھ لے کے جایا کریں، تب ہی کوئی بھی معاہدہ کیا کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریے گا ویڈیو کو۔ اللہ حافظ۔